الله इसके कपड़े इंतहाई सफ़ेद और बाल इंतहाई सियाह थे, इस पर सफ़र का कोई असर दिखाई देता था ना हम में से कोई इसे पहचानता था। अब उस ज़माने में जो सफ़र होता था वो तवील होता था, अगर मदीना का रहने वाला होता तो उसको पहचानते लोग। अब यानी वो बाहर से आया है तो उस पर सफ़र के आसान होने चाहिए, सफ़र इतना आसान तो नहीं था, लेकिन उसके कपड़े शदीद सफ़ेद और बाल शदीद सियाह और उस पर कोई सफ़र के आसार नमूदार नहीं था और कोई उसको जानता भी नहीं था। हत्ता के वो आकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ गया और अपने घुटने आपके घुटनों से मिला दिए और अपने हाथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रानों पर रख दिए और कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے. کیا سوال کیا اس شخص نے؟ مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام یہ ہے کہ تم اس بات کی گواہی دو کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں. نماز کا اہتمام کرو, زکاة ادا کرو, رمضان کے روزے رکھو اور اللہ کے گھر تک راستہ طے کرنے کی استطاعت ہو تو اس کا حج کرو. اس نے کہا آپ نے سچ فرمایا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا ہمیں اس پر تعجب ہوا کہ آپ سے پوچھتا ہے, سوال کرتا ہے اور خود ہی آپ کی تصدیق کرتا ہے. اس نے کہا اب دوسرا سوال کیا اس شخص نے کہ مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے. کیا کیا دوسرا سوال؟ ایمان کے بارے میں. پہلا سوال کیا اسلام کے بارے میں بتائیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جواب دیا کہ اسلام کے جو پانچ پلرز ہیں وہ بتائیں. صحیح جی. اور دوسری حدیث میں ملتا ہے کہ اسلام کی عمارت پانچ پر ہے. اب وہ کیا کیا چیزیں ہیں؟ پہلی چیز ہے شہادتیں, دو شہادتیں. کیا ہیں جی وہ شہادتیں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. یہ دو شہادتیں ہیں, یہ اسلام کا پہلا پلر ہے. یہ وہ ہے کہ جب کوئی شخص اس شہادت کو کہہ دیتا ہے تو اسلام کے دائرے میں داخل ہوتا ہے. بہت اہم ہے اور سب سے اہم چیز ہے کسی شخص کو مسلمان اور کافر میں فرق جو ہے, پہلا اسٹیپ جو ہے وہ یہ ہے کہ کوئی اگر مسلمان نہ ہو اور وہ اس شہادت کو کہہ دے تو وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتا ہے. اس شہادت کی جو اہمیت ہے اس کے بارے میں ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے, یہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 25 ہے. شہادت کے بارے میں ہم جانتے ہیں تھوڑا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا ہے کہ لوگوں سے جنگ کروں اس وقت تک کہ اس بات کا اقرار کر لیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں, اور نماز ادا کرنے لگیں اور زکوٰۃ دیں. جس وقت وہ یہ کرنے لگیں تو مجھ سے اپنے جان و مال کو محفوظ کر لیں گے. تو جو شخص یہ گواہی دے دیتا ہے اور جو نماز اور زکوٰۃ کو ادا کرنا شروع کر دے اس کا جان اور مال جو ہے وہ محفوظ ہے, وہ مسلمان ہے اور اس کا جان اور مال محفوظ ہے. سوائے اسلام کے حق کے, اس کا کیا معنی ہے؟ اگر کوئی مسلمان ہے اور وہ کسی کو قتل کر دیتا ہے تو قصاص لیا جائے گا, اس کی گردن لی جائے گی. رہا ان کے دل کا حال تو ان کا حساب اللہ کے ذمے ہے. تو کوئی شخص اگر ظاہری طور پر کلمہ شہادت کہتا ہے, نماز پڑھتا ہے, زکوٰۃ دیتا ہے, مسلمان ہے, اس کے بارے میں ہم اس کے دل کے بارے میں ہم جج نہیں کر سکتے. اس کا جو دل کا معاملہ ہے وہ اللہ اس سے اس کا حساب ہے. ظاہری طور پر جو شخص کلمہ کہتا ہے, کلمہ وہ ہے, نماز پڑھتا ہے, زکوٰۃ کرتا ہے, ادا کرتا ہے, وہ مسلمان ہے. ٹھیک ہے, اس کے بارے میں ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اس کے دل میں تو یہ بات, ہمیں کیا پتا دل کا حال؟ دل کا حال کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ. یہ اہمیت ہے پہلے پلر کی, اور اس کے ساتھ دوسرا تیسرا پلر دیا گیا نماز اور زکوٰۃ. تو اسلام کے پانچ پلرز کیا کیا؟ پہلا
शहादतें, दो शहादतें, दूसरा सला, तीसरा सौम रमदान, तीसरा जकात, चौथा सौम रमदान और पांचवा हज, अगर इस्तेदात हो हज करने की। तो ये पांच पिलर्स हैं इस्लाम के। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को जवाब दिया जब उसने इस्लाम के बारे में पूछा। ठीक है, नमाज के बारे में भी इंशाल्लाह एक दो हदीस हम अगले लेक्चर में देखेंगे, ताकि बातें हमें पता है, जरा इम्पोर्टेंस हमें पता चल जाए कि पिलर्स का क्या मतलब है, इस्लाम के पिलर्स का क्या मतलब है। उसके बाद दूसरा सवाल जो उसने किया ईमान, उसको भी हम इंशाल्लाह आने वाली क्लासेस में देखेंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको क्या जवाब दिया। उसके बाद उसने तीसरा एक सवाल किया कि एहसान क्या है, इस्लाम ईमान एहसान। और आखिरी हदीस का जो हिस्सा है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ कि जब वो शख्स चला गया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा मफ़ूम ये हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से कि क्या तुम जानते हो कि वो कौन था। तो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने क्या फरमाया कि अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो जिब्रील अलैहिस्सलाम थे जो तुमको तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। मा दीनों का, तुम्हारा दीन क्या है। तो ये हदीस बहुत मशहूर हदीस है और इसमें हमें तीन दर्जे मिलते हैं दीन के, इस्लाम, ईमान और एहसान। इसको हम इंशाल्लाह आगे भी तफसील से पढ़ेंगे ताकि हम दीन के बारे में जान सकें कि दीन क्या है। तो इंशाल्लाह अगली क्लास में इसको आगे लेके चलेंगे। सूरतुल माउन, सूरतुल माउन करनी थी हमने। ठीक, सूरतुल माउन शुरू करते हैं, सर आपसे शुरू करते हैं। नाम पढ़ने में आ रहा है नहीं आ रहा, शमसी अदा है। ठीक है, और दूसरा या मद्दा है, और अगर आलिफ सुकून होगा तो मध्य आलिफ भी होगा। बिद्दीन वो लगाएंगे वो करेंगे। औ बिललाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फज़ालिकल लज़ी यज़ूकुल यतीम। हां जी, दवा के ऊपर अलिफ मद्दा है माशाल्लाह, और कल लज़ी नाम जो है पढ़ने में आ रहा है, ठीक है, और ता जो है वो या मद्दा है। ठीक है, ता में या मद्दा है, और अगर वक्फ करेंगे तो आरिफ मध्य आरिफ मध्य आरिफ मध्य आरिफ।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحض على طعام المسكين. ولا میں الف مد آئے ٹھیک ہے اور يحض ذرا دال کے مخرج کو ذرا کوشش کریں يحض على في الف مد آئے صحیح ہے طعام المسكين طعام في طعام الف مد آئے ٹھیک ہے عابد حافظ كل مستعليه يحض جی ٹھیک ہے مسکین پہ یا مد آئے صحیح ہے اور اگر رکیں گے تو آ دے سکتے ہیں مسکین اچھا طعام المسکین کون سا مرکب ہے طعام المسکین اللہ کی وجہ سے طعام المسکین مسکینوں کا کھانا رقب اضافی ہے کیسے بات ذرا پہلا جو حصے میں اس پہ عربی نہیں ہے اور اعراب بھی ہلکی ہے اور کنفرم ہو گیا جب آگے تو المسکینی جرمے کیوں آئی کیونکہ مضاف مضاف الیہ ہے مضاف الیہ میں سے جرمے ہوتا ہے اور طعامی کیوں آیا جرمے علا آگے اس پہ حرف جارہ علا آ گیا نا تو طعام المسکینی کیا ہو گیا طعام ہاں جی اس میں آپ کو یہ بتانا ہے کہ ال جو پڑھنے میں آ رہا ہے المسکینی کا اس میں میم جو ہے قدری اس سے نام تعریف پڑھا جائے گا اور کینی میں یامد ہے اور اس میں مد عارض ہوگا ٹھیک ہے آگے چلیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فویل للمصلین یا مدہ نہیں ہے اس کو آپ نے جو نا پڑھنا بھی ویسے ہے اس کو سافٹ پڑھنا ہے یہ آئے کون سا آئے فوئی اب بتائیے کون سا یہ آئے یا ساکن ہے یا ساکن سے پہلے کیا ہے فتح ہے فتح زبر ہے ٹھیک ہے اور زبر ہو تو کیا ہوتا ہے یا ساکن واؤ ساکن سے پہلے وہ یا لین یا واؤ لین کہلائے جاتے ہیں اور وہ ملائم پڑھ جاتے ہیں فوئی ٹھیک ہے جی آگے بتائیے فویلن لام کے اوپر تنوین ہے لام پہ تنوین ہے فویلن لام پہ جو ہے تنوین ہے تو تنوین کو پڑھنے کے کتنے قاعدے ہیں نون ساکن کو پڑھنے کے چار قاعدے اور وہ کیسے پتہ چلتا ہے وہ دیکھتے ہیں کہ تنوین اور یا نون ساکن کے بعد والا حرف کیا ہے یہاں پہ کیا ہے لام ہے اور لام کس میں آتا ہے یار ملون میں تو کیا ہوگا سب نہیں بتائیے ہاں جی فویل للمصلین تو آپ نے تنوین کا ادغام کیا ہے صحیح ہے ادغام بننے کے ساتھ ہے بغیر بننے کے بغیر دیکھیں ناک میں تو فویل للمصلین جب آپ تنوین کو لام کی آگے لام کے ساتھ ملا رہے ہیں تو ہونا کر رہے ہیں ناک میں آواز لے جا رہے ہیں یوں من میں ہوتا ہے غنہ کے ساتھ را اور لام جب آتا ہے تنوین یا نون ساکن کے بعد تو غنہ نہیں ہوتا یہاں پہ لام ہے تو لام میں غنہ نہیں ہوگا فویل للمصلین ہاں جی آگے چلیے اور قاعدے بتائیے نا ہاں جی ٹھیک ہے جی یا مدہ آ رہا ہے اور لام تعریف پڑھا جا رہا ہے میم حرف قمری ہے یا مدہ ہے اور جب وقف کریں گے تو مد عارض ہوگا اچھا یہ دیکھیں جی المصلون صحیح جی المصلون نماز پڑھنے والے المصلون صحیح جی اب یہ مصلون کون سی عربی حالت ہے رفع ہے اونا سا صحیح جی اس پہ لام آئے لام جارہ لامد آ رہا ہے تو اس نے کیا کیا مسلون کو حالت جرمی لے گیا مسلونا مسلینا مسلینا تو یہ حالت جرمی ہے اور ہمیں پتا ہے کہ لامد جا رہا وہ خاص حرف جا رہا ہے جب معرف باللام کے ساتھ آ جاتا ہے تو الف لکھنے میں بھی نہیں آتا جو حمزہ الوصل والا ہے تو آپ کو الف نظر بھی نہیں آ رہا للمسلینا جی سر الذين هم عن
ساتھ یہ ہوتا ہے صحیح ہے ہم مام ساکن ہم میں جو میم ساکن ہے وہ کیسے پڑھیں گے میم ساکن کو پڑھنے کے تین قاعدے ہیں اظہار ادغام اور اخفاء تو یہاں پہ کیا ہوگا اظہار آگے چلیے عن عن میں نون ہے صحیح ہے نون ساکن ہے اب نون ساکن کو پڑھنے کے چار طریقے ہیں ابھی بھائی نے بتایا اخفاء اخفاء ہوگا کیونکہ نون ساکن کے بعد نہ کا حروف حلقی ہے نہ یہ ارمل نون میں سے ہے نہ با ہے تو باقی 15 میں اخفاء ہوتا ہے تو اس کو پڑھیں گے کیسے آگے بتائیے صلاتی ہے اس میں کون سا علی مدہ ہے صحیح اس سے پہلے میم ساکن ہے میم ساکن کا پھر اظہار ہوگا ٹھیک ہے آگے سین میں سا ہون میں الف مدہ ہے اور واو مدہ ہے اور وقف کریں گے تو مدہ آ رہے ہو جائے گا ساکن کو کیسے پڑھیں گے یمنا ہونا میں اظہار کریں گے ٹھیک ہے آگے رونا میں کیا ہے یمنا رونا رونا میں واؤ مدہ ہے واؤ ساکن آ رہا ہے اس سے پہلے بما ہے پیش ہے تو واؤ مدہ دو حرکات ٹھیک ہے آگے جو حمزہ الوصل یہ المعرف باللام اسم ہے ٹھیک ہے ملا کے پڑھیں گے نون کو اور ال کی آواز لام کی آواز آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے آگے جو حرف ہے یعنی میم وہ حرف بمنی ہے آگے معون میں الف مدہ بھی ہے واؤ مدہ بھی ہے اور واؤ مدہ کے ساتھ ساتھ مد آخر بھی ہے سورۃ القریش اور سورۃ الفیل انشاءاللہ اگلی کلاس میں تیار کر کے آئیے گا جی اس میں آپ نے ابھی جیسے اس کا بتایا پہ جا رہا ان ان صلاۃ یہ بھی تو ہم پہ جا رہا ہے جی بالکل صلاۃ یہ صلاۃ ہم دا صلاۃ ان کی نماز صحیح تھی ان آ گیا تو صلاۃ ہو گیا اور ہمیں پتہ ہے ہم ہم ہما اور ہن ہننا یہ تین ضمائر ایسی ہیں کہ ان سے پہلے کسرہ آ جائے تو ہم ہما اور ہننا ہو جاتی ہے تو ان صلاۃ مرکب جاری مرکب جاری ایک ایسا مرکب ناقص ہے جس میں حرف جارہ آتا ہے اسم کے اوپر اور جس اسم کے اوپر آتا ہے اس کو حالت جر کہا جاتا ہے اور وہ اسم کیا کہلاتا ہے اسم مجرور کہلاتا ہے یعنی حرف جارہ اسم مجرور مل کے مرکب جاری ہے پھر ہم نے پچھلی کلاس میں یہ دیکھنا شروع کیا کہ جو حرف جارہ ہے وہ جملہ اسمیہ میں کس حیثیت سے آئے گا مبتدا بن کے آئے گا خبر بن کے آئے گا یا کوئی تیسری چیز بن کے آئے گا تو ہمارے سامنے کیا آیا ہم نے ایک جملہ کیا تھا ہم نے کیا جملہ کیا تھا کرسی پر
इस जुमले को करने से पहले एक जुमला और किया था, क्या था? ज़ैन बैठा है। सही, इसको सामने रखना जरूरी है, ज़ैन बैठा है। अब ज़ैन बैठा है जो जुमला है, जुमला इसमें है, सबसे पहले तो एंटीवर्ब में जुमला इसमें है कि नहीं है, तो पूरी बात हो रही है, बात पूरी वाजह है। मुब्तदा खबर को आइडेंटिफाई कर ले, मुब्तदा क्या है? ज़ैन मुब्तदा है और खबर बैठा है। तो आपने सादा सा जुमला इसमें बना दिया, ज़ैदुन जालिसुन। अच्छा, अब इस जुमले पे आइए, अगर तो इस पे देखिए, ज़ैन अपनी जगह पे मौजूद है, मुब्तदा, और बैठा है अपनी जगह पे मौजूद है, खबर भी मौजूद है, यानी कोई तीसरा जुज है जुमला इस्मिया का जो इसमें ऐड हो गया है। और तर्जुमे से आपको पता चल रहा है पर, कुर्सी पर, और पर के लिए हमने क्या वर्ड आला, तो हमें पता चला हरफे जारा अपने इसमें मजरूर के साथ एक एडिशन हुए जुमले, मुरक्कब जारी का एडिशन। तो इस मुरक्कब जारी को जुमले में क्या कहते हैं? उसको कहते हैं मुताल्लिक। क्या कहते हैं? मुताल्लिक। अब ये मुताल्लिक होगा तो जाहिर से किसी से ताल्लुक होगा इसका, तो ये जुमला है इस्मिया में, सही, क्योंकि जो हरफे जारा है ये इसमें मजरूर के साथ मिल गया, नहीं मुरक्कब जारी बल्कि ये फेल में भी आएगा, ठीक है। जुमला इस्मिया में मुताल्लिक यानी जो मुरक्कब जारी है वो मुताल्लिक होकर आता है खबर के, अमूमन। अमूमन आपको किसका मुताल्लिक मिलेगा? खबर का। तो इसको आप मुताल्लिक के खबर कहते हैं। क्या कहते हैं? मुताल्लिक के खबर, या मुताल्लिक भी कहते हैं तो बात हो जाएगी। होता है ये अमूमन मुताल्लिक के खबर। वाज़ह हो गया? अब उर्दू में जो उर्दू मुहावरा है उसमें जो मुरक्कब जारी है ना, जो मुताल्लिक है, वो हम खबर से पहले लेके आते हैं उर्दू में। देखिए आपके सामने लिखा हुआ भी है, ज़ैद कुर्सी पर बैठा है, तो मुताल्लिक की खबर खबर से पहले आ रहा है, ये उर्दू मुहावरा है। अमूमन ऐसा ही होता है उर्दू में, लेकिन अरबी में ऐसा नहीं होता। अरबी में तो जो मेन पहले जो दो अज्जा है ना, मुब्तदा और खबर, वो पहले आते हैं और उसका मुताल्लिक आखिर में आता है। मुब्तदा ज़ैदुन, हालत रफा में इसमें मारफा, सही, जो उसके बाद उसकी खबर क्या है? आपने खबर लगा दी। जब मुब्तदा खबर लगा दें तो फिर उसकी उसका मुताल्लिक लेके आ जाए। मुताल्लिक क्या है? तो आला अल कुर्सी, किसी कुर्सी पर तो नहीं लिखा हुआ ना, तो मारफा करके लाना पड़ेगा, नकरा नहीं लाएंगे कुर्सी को। अलल कुर्सी ही, अला है तो कुर्सी, अल कुर्सी यू से क्या हो गया? अल कुर्सी ही। ज़ैदुन जालिसुन अलल कुर्सी ही। एनालिसिस कर ले दी, ज़ैदुन मुब्तदा, जालिसुन खबर, अलल कुर्सी, अला जो है वो हर्फे जारा, अल कुर्सी ही इसमें मजरूर, इसमें मजरूर, और हरफे जारा इसमें मजरूर से मिलके मुताल्लिक के खबर, खबर मुब्तदा अपनी खबर और मुताल्लिक के साथ मिलके जुमला है, ठीक है। ये है जो मुरक्कब जारी है उसका जुमले में मकाम, वो मुताल्लिक खबर होके आता है। वाज़ह हो गया? यहां तक किसी साथी का कोई सवाल है तो वो पूछ लीजिए, फिर हम इंशाअल्लाह आगे चलते हैं। कुछ क्लासेस पहले हमने एक हदीसे मुबारका पढ़ी थी, तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, तो हमने उसका एनालिसिस भी किया था, आज इंशाल्लाह हम उसका कंप्लीट एनालिसिस करेंगे।
कौन से टॉपिक में जी हमने इसका एनालिसिस किया था? मुरक्कब मुरक्कब इजाफी में, सही। तलब और इल्म में कौन सा मुरक्कब है? मुरक्कब इजाफी कैसे बना जाना? दो इसम का मुरक्कब है, पहला इसम जो उस पर अली है और अराब अल की है, तो आपके जहन में आए मुरक्कब इजाफी होगा। कंफर्म कब करेंगे? जब अगला इसम हालत जल्द होगा। तो तलब और इल्म, इल्म की तलब, तो मुदाफ और मुदाफ इलैह, मुदाफ और मुदाफ इलैह मिलके जुमला इस्मिया में क्या बन गया? मुदाफ मुदाफ इलैह मिलके क्या बन रहा है? मुरक्कब इज़ाफ़ी। मुरक्कब इज़ाफ़ी जुमला इस्मिया में क्या है? मुब्तदा है। मुब्तदा से बात शुरू होती है ना, मुब्तदा है, ठीक है। तलबुल इल्म, इल्म की तलब, फरीदतुन फर्ज है, ठीक है जी। क्या है ये? इसकी खबर है। और फरीदतुन आपको पता है खबर है, नकरा आती है, सही है। तो नकरा आ रही है मारफा, मुब्तदा और खबर नकरा, तो मुब्तदा और खबर, सही। अब देखिए आगे जो है हर्फ़े ज़ारा मिल गया आपको। जब हर्फ़े ज़ारा मिल जाए तो हर्फ़े ज़ारा जब आता है इसम के ऊपर तो वो मुरक्कब जारी बनता है हमेशा, सही। यानी अब आगे मुरक्कब जारी आ रहा है, और आपको पता है मुरक्कब जारी जो है वो जुमले में किस हैसियत से आता है? मुतालिके खबर बन के आता है। तो ये मुतालिके खबर है। अब इसका एनालिसिस आपने करना है कि ये जो मुतालिके खबर बन के आया है इसमें अला तो हर्फ जारा हो गया, सही। अला क्या हो गया? हर्फ जारा हो गया। अब जो आगे है इसका हम एनालिसिस कर चुके हैं, याद है किसी को जी? कुल्ली मुस्लिम, हाँ जी। कौन सा मुरक्कब है? पहला भी इसम है, दूसरा भी इसम है। पहला इसम पे अल भी नहीं है और पहला इसम जो है उस पे अल भी नहीं है और एराब भी हल्का है, सही है जी। तो क्या आपके जहन में आएगी क्या हो सकता है? इजाफी। कंफर्म कब करेंगे? जब अगले अगले इसम को हालत जल्द में देख लेंगे। मुदाफ मुदाफ इलैह कुल्ली मुस्लिम। और हमने ये पढ़ा था कि जब सब का मफहूम लाना हो तो कुल्लू का वर्ड आता है अरबी में, और हमने बनाया था कुल्लू मुस्लिमिन तमाम मुसलमान, सही थी। और हमने देखा था कुल्लू के वर्ड के साथ अगर मुदाफिल है नखरा है तो उसका मफहूम होता है तमाम मुसलमान। कुल्लू शईन हर चीज, ठीक है जी। कुल्लुल मुस्लिमी अगर मुदाफिल है मारफा आ जाए पूरा मुसलमान, सही मुरक्कब इज़ाफ़ी था, ठीक है। अब जब इस पे हर्फ़े ज़ारा अला आया है, क्या है हर्फ़े ज़ारा? कुल्ली अला। तो अला ने क्या किया जी? मुदाफ का जो एराब है उसको चेंज किया और हर्फ जारा है तो उसने जर दिया, तो अब ये हो गया अला कुल्ली मुस्लिमिन। तो अगर मैं आपसे पूछूं मुस्लिमिन हालत जर में क्यों है शोएब, तो आप बताइए क्यों है? सर क्योंकि इसमें दो ज़ेर लगे हैं। नहीं वो तो लगे हुए, क्यों लगे हुए दो ज़ेर? अरबी में किसी इसम की जर में जाने की, या तो मुदाफिल होगा या सही। तो हर्फे जारा है और कुल्ली जो है मुदाफ हो गया, मुस्लिमिन मुदाफ इलैह हो गया, हर्फ़े जार और मुदाफ मुदाफ इलैह के साथ मिलके मजरूर हो गया, सही है जी। और हर्फ़े जारा इसमें मजरूर या मुरक्कब मजरूर के साथ मिलके क्या बन गया जी? मुरक्कब जारी क्या बनता है जुमले इसमें में क्या बनता है? मुरक्कब जारी मुताल्लिक के खबर बनता है, मुताल्लिक के खबर बनता है। मुरक्कब जारी क्या बनता है? मुताल्लिक खबर। तो ये बन गया मुताल्लिक खबर।
صحیح اور مبتدا اپنی خبر اور متعلق خبر کے ساتھ مل کے الحمد للہ پوری حدیث مبارکہ کا جو ہمارے سامنے یہ حصہ ہے اس کا پورا گرامیٹیکل انالیسس الحمد للہ ہم نے کر لیا اور آپ کو الحمد للہ ہر ہر ورڈ کا پتا ہے کہ اس کو کہ اس پہ کیا اعراب ہے کس وجہ سے آ رہا ہے اس کا مرکب کون سا ہے اور اس کی گرامیٹیکل انالیسس کیسے کرنا ہے تو مین جو پوائنٹ ہے جو آپ کو سمجھنا ہے وہ یہ ہے مرکب جاری جملہ اس میں کیا بن کے آتا ہے متعلق ہے خبر بن کے آتا ہے صحیح ہے آپ کے سامنے ایک جملہ لکھتا ہوں میں قرآن تمام لوگوں کے لیے ہدایت ہے جملہ ہے نا اس کے جو اجزاء ہیں کمپوننٹس کمپوننٹ جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کریں گے ہاں جی قرآن مبتدا ہدایت ہے خبر اور تمام لوگوں کے لیے صحیح آپ کو ترتیب پتا ہے ابھی ہی پہلے مبتدا خبر اور آخر میں متعلق مبتدا لے کے آئیے جی جناب قرآن القرآن مبتدا کیا ہوتا ہے عارفہ القرآن اب اس کی خبر پہلے لے کے آئیے پہلے کیا لے کے آئے خبر ہدایت بھی ہو سکتا ہے اور ہدن بھی ہو سکتا ہے صحیح ہدن کا ورڈ جو قرآن میں استعمال ہوا ہے ہدایت کے لیے ہدن اب یہ ہدن جو ہے اس کی عربی حالت کیا ہے کیا ہونی چاہیے پہلے بتائیں خبر ہے مبتدا خبر ہمیشہ کس میں ہوتے ہیں حالت رفع میں اس کی کیا عربی حالت رفع ہی ہے کیوں جی کیونکہ جب خبر ہے تو رفع ہی آئے گی صحیح لیکن اس کے اوپر جو دو زبر لگے ہیں یہ ایک خاص عربی کا رول ہے جو ہم انشاءاللہ آگے چل کے پڑھیں گے کہ جب کسی ورڈ میں یا اور واو آتے ہیں تو اس میں کچھ تبدیلیاں آنی شروع ہوتی ہیں جب ہم فیل پڑھیں گے اور فیل میں بھی آخر میں تو پھر یہ انشاءاللہ ہمارے سامنے ٹاپک آئے گا اس میں تبدیلی کیسے آئی یہ تھا ہدایون ہدایون ہدایین اصلی میں لیکن ان تبدیلیوں کے بعد جو ہم انشاءاللہ فیل کے آخر میں پڑھیں گے اس کے بعد یہ بن گیا ہدن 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 یعنی مبنی تھا نہیں ہے لیکن اس نے مبنی کی شکل اختیار کی تو یہ مبنی کی طرح ہی استعمال ہوگا صحیح سمجھ گئے تو یہ مبنی کی طرح ہی استعمال ہوگا یعنی رفع نصب جر میں ہمیشہ کیا لکھا جائے گا ہدن ٹھیک ہے سورۃ البقرہ میں جب ہم آگے چلتے ہیں کیملی کس کے بھائی کون سی غلط ابھی یہ بلڈنگ کے سامنے بلڈنگ ہے نا اس کے سامنے گاڑی کو بالکل پارک کر کیونکہ ان لوگوں کی ہوتی ہے یہاں پہ ریزرو پارک پھر بعد میں وہ آپ کو آگے ضرور ہاں یہ سامنے جو ہے نا یہ جو بلڈنگ یہ جو ہماری بلڈنگ ہے اس کے سامنے کوئی گاڑی نہیں ہے باقی پارک کے اس طرح مسجد کی بہت پارک صحیح اب دیکھیں جی یہ ہدن آپ کے سامنے ابھی جو آ رہا ہے ابھی ان شاء اللہ ہم دیکھیں گے سورۃ البقرہ کی دوسری آیت میں یہ خبر بن کے آ رہا ہے اور کس حالت میں رفع میں تو ہدن ہے تو سورۃ البقرہ میں آگے چلتے ہیں
تو اولائک علی ہدن میں ربی وہاں بھی ہدن آئے اور اس سے پہلے علی ہے صحیح جی اللہ کیا کرتے ہیں ہم نے اسم کو جر میں جر میں بھی ہدن ہے صحیح جی تو تینوں حالتوں میں ہدن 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 یہ ایسے ہی لگتا ہے ہاں جی القرآن ہدن اب آگے آپ نے بتانا ہے متعلق خبر صحیح جی متعلق خبر جو ہے ہاں جی بس ٹھیک ہے بتائیں بتائیے اس میں تمام لوگ آ گئے جی تھا انناسو ٹھیک ہے جی آپ نے کہا کے لیے اور کے لیے ہم کیا حرف زیادہ استعمال کرتے ہیں اور نام جب آتا ہے تو حمزۃ الوصل لکھا بھی نہیں جاتا ابھی ہم نے دیکھا تھا سورۃ النحل میں بھی دیکھا تھا صحیح ہے جی لِلنَّاسِ القرآن ہدل اچھا اب تجوید آ گئی آپ کی تنوین آ رہی ہے تنوین کے بعد کون سا حرف ہے لام یرملون میں ادغام ہوگا بولنا بغیر بولنا ویسے اس پہ تردید بھی لکھی ہوئی ملے گی آپ کو صحیح جی القرآن ہدل للناس قرآن جب آپ ترجمہ کریں گے اردو میں تو متعلق پہلے قرآن تمام لوگوں کے لیے ہدایت ہے کیونکہ دیکھیں جو ال ہے نا اس کے کئی مفاہیم ہوتے ہیں جیسے ہم جب سورۃ الفاتحہ شروع کرتے ہیں الحمدللہ رب العالمین تو کیا ترجمہ کرتے ہیں تمام تعریف اللہ کے لیے تو اس میں وہ مفہوم ہوتا ہے تو اس میں بھی مفہوم موجود ہے ٹھیک ہے اچھا جی یہ عربی کا اسلوب ہے ال کے جو ہے کئی مفاہیم اور نقرہ کی بھی کئی ہیں وہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ ہم کو ٹاپکس میں بتا سکتے ہیں ابھی آپ کو میجر جو ہے ذہن میں رکھنا ہے اب میں کہتا ہوں یہ جو تمام لوگ ہیں اس کے لیے آپ نے لانا ہے تمام لوگوں کی جگہ متقین کے لیے ہدایت ہے تو کیا ہو جائے گا المتقون تھا صحیح تھی اس پہ زیادہ لام آیا تو اس نے کہا کیا متقونا کو جر میں رہ گیا المتقونا المتقینا المتقینا تو ہو گیا للمتقین القرآن ہدل للمتقین صحیح تھی صحیح اب میں آپ کو کہتا ہوں یہ القرآن جو ہے کسی کی گاڑی گاڑی کے اندر کیپ کیبری میں گاڑی میں کیپ رکھا ہوا ہاں جی تو اب جو ہے القرآن کی جگہ میں آپ کو ایک مرکب بولتا ہوں یہ کتاب صحیح تھی یہ کتاب قرآن کی جگہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ کتاب متقین کے لیے ہدایت ہے تو اب یہ کتاب جو آ رہی ہے کون سا مرکب ہے مرکب اشاری یہ کتاب یہ لڑکا وہ دروازہ مرکب اشاری اچھا جی اب کیا ہے آپ کو پتا ہے جب مرکب اشاری ہوتا ہے تو اس میں ہم پہلے مشار و نلائی لکھ لیتے پھر اس کے حساب سے اشارہ لے آتے اور ہمیں پتا ہے مرکب اشاری جو ہے کیونکہ اس میں جو اس میں اشارہ ہے وہ ہمیشہ معرفہ ہو رہا ہے معرفہ کی اقسام میں تو مشار و نلائی ہمیشہ معرفہ کر کے جاتے ہیں صحیح جی تو مشار اللہ لکھ لیجیے پہلے ال کتاب ال کتاب صحیح اب اس کے حساب سے اشارہ لیں جی واحد ہے مذکر ہے یہ قریب کا اشارہ ہے تو کیا ہو جائے گا ہاں اچھا اب حمزۃ الوصل ہے ملا کے پڑھا جائے گا تو ہاد الکتاب یہ مبتدا بن گیا آپ کا یعنی مبتدا بن گیا آپ کیا مبتدا کیا بن گیا مرکب اشاری ہے مبتدا کیا ہے مرکب اشاری آپ کا اور ہم نے پڑھا تھا کہ مرکب اشاری مبتدا ہی بن کے آتا ہے خبر بن کے
سیدی ہاد الکتاب اب خبر آ گئی تھی ہدن ویسے ہی بالکل اور کس کے لیے تھی متعلق للمتقین یہ جو کتاب ہے قرآن یہ معمولی کتاب ہے نہیں تو ہمیں پتا ہے ہم نے پڑھا ہے کہ عظمت کے لیے عربی میں قریب کے لیے بھی دور کا اشارہ لایا جاتا ہے تو اب حاضر کی جگہ کیا اشارہ لکھیں گے عظمت کے لیے ذالک الکتاب ذالک الکتاب ھدی للمتقین تو اب اگر اس کا انالیسز ہم کریں اب جب سورۃ البقرہ شروع کرتے ہیں الف لام میم ذالک الکتاب کیا ہو گیا جی مبتدا ہو گیا کون سا مبتدا کی صورت میں آپ لکھیں گے اس کو یہ اس میں اشارہ ہے اور یہ مشار الیہ ہے اور اس میں اشارہ مشار الیہ سے مل کے کیا بن گیا کیا بن گیا مبتدا بن گیا صحیح واضح اس کے بعد کیا ہے لا ریب فیہ اب لا جو ہے نا نفی والی ابھی ہم نے پڑھی نہیں ہے تو ابھی ہم اس کو ابھی ڈسکس نہیں کریں گے جب اس کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ ہمارے سامنے واضح ہو جائے گا لا ریب فیہ لیکن لا ریب فیہ میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ وہ بھی ایک خبر ہے جو پوری جملہ اسمیہ کی صورت میں بن کے آ رہی ہے ابھی ہم اس کو ڈسکس نہیں کرتے ابھی ہم دوسری خبر کو ڈسکس کرتے ہیں جو کیا ہے ہدن یہ خبر ہو گئی اور للمتقین کیا ہو گیا جی مرکب جاری ہے نا تو متعلق کی خبر ہی ہو کے آئے گا تو مبتدا اپنی پہلی خبر لا ریب فیہ اپنی دوسری خبر ہدن اور متعلق خبر کے ساتھ مل کے جو ذالک الکتاب لا ریب فیہ ابھی ہم نے اس کو انالیس نہیں کیا کیونکہ ہم نے یہ ٹاپک پڑھا نہیں ہے ہدن للمتقین ہدن خبر للمتقین متعلق خبر ٹھیک ہے کوئی سوال ہاں جی یہ تھا متقیوں کے لیے تو متقیوں کو کیا بولتے ہیں المتقون المتقون اور کے لیے کے لیے ہم نے حرف جارہ کیا پڑھا تھا کے لیے لی زید زید کے لیے لام لام حرف جارہ کسرہ کے ساتھ اور ہم پتہ ہے جب لام لگتا ہے تو حمزۃ الوصل جو لکھا ہوتا ہے وہ لکھنے میں بھی نہیں آتا صحیح تھی اب آپ اس کو اٹیچ کر دیں اور اس کو جر میں لے دیں لام کی وجہ سے کیا ہوتا ہے جر اس کا المتقون جمع سالم کی ساؤنڈ کیا ہے جر کی المتقین تو ہو گیا للمتقین واضح ہو گیا ہاں جی نماز نیند سے بہتر ہے اب آپ نے کرنا کیا ہے سب سے پہلے جملہ اسمیہ ہے جی جبران آپ بتا دیجیے اس کے اجزاء اجزاء کیا کیا ہے نماز جو ہے مبتدا ہے بہتر ہے خبر ہو گئی متعلق خبر کیا ہو گیا نیند سے اب دیکھیں آپ کو فوراً متعلق خبر جو ہے اس میں وہ آپ کو مرکب جاری والے جو گھر پہ جانے ملیں گے سے کے لیے کیا جا رہا تھا مر ہوتا ہے نا من آپ کو اس میں نظر آ گیا فوراً متعلق خبر ہو گئی ہاں جی بنا دیجیے نماز کے لیے کیا لے کے آئے الصلاۃ کیوں لے کے آئے جی ال کیوں لگایا معرفہ ہے کیوں مبتدا ہے یہ ہے مبتدا معرفہ ہوتا ہے الصلاۃ ہاں جی اب کیا آئے گی خبر پہلے آئے گی متعلق آخر میں آدھا عربی میں سے بہتر کے لیے خیرون صحیح خبر ہے نکرا آ گئی ٹھیک ہے اب لانا ہے متعلق ہاں جی کیا آئے گی من اور آگے ہے النوم
सही अनऊ है, ठीक है जी। अच्छा आप देखिए अनऊ जो है इसमें ला में तारीफ है सही जी, लेकिन ये पढ़ा नहीं जाएगा क्योंकि नून शमसी है, तो नून पे लगाओगे तस्दीद। मीन जब आएगा इस पे तो ये क्या करेगा, जर देगा अपने से, अनऊनी हो गया। अब मिला के पढ़ना है, कैसे पढ़ेंगे जी, लाम भी साकिन है नून भी साकिन है, वैसे रूल क्या है, रूल क्या है, दो साकिन आगे हैं, दो साकिन होते हैं तो पहले वाले को जेर देके आगे मिला गया, लेकिन मिन वो खास हर्फ है जिसमें पता देके आगे मिलाया जाता है, मिनन नऊमी अस्सलातु खैरुम। अब ये देखिए यहां भी तस्वीर आ गई, तन्वीन है, तन्वीन है, तन्वीन के बाद कौन सा हर्फ है, मीम है। यरमनून में क्या होता है, मर्द औरतों पर अवाम है सही। तो अब आपने करना है क्या मुस्तफा भाई, हमें एनालिसिस करा दें पहले, इसके कंपोनेंट्स आइडेंटिफाई करा दें जुमले में। आप मर्द मुब्तदा है, अवाम में खबर है, और मुताल्लिक खबर क्या है, औरतों पर सही थी, औरतों पर ठीक है जी। बनाइए जी, सबसे पहले मुब्तदा लिखना जुमले में आप, मर्द क्योंकि हैं आ रहे हैं तो जमा है। हाँ जी बोले मुस्तफा भाई, आपकी आवाज नहीं आ रही। अर्रिजालु खबर ले जाएंगे पहले, अक्वामूना जमा है क्यों, मुतजा में खबर भी जमा में लाएंगे, मुतजा रफा में खबर भी रफा में आएंगे, रफा में जिशा नहीं, अक्वामूना रफा में, हाँ जी जर में, हाँ जी रफा में, जर में नसब में, जमा साले में ना, रफा की साउंड क्या है, मूना, ठीक है मूना, तो रफा में कवा मूना, अरे जानू कवा मूना, और इसकी मुताल्लिक क्या है, औरतों पर, पर के लिए क्या अल्फाज आ रहा है, अभी कुर्सी पर बनाया था ना हमने, अलन निसा अला है, तो फिर जर आएगा और यहाँ पे मध भी आ गई, आपको पता है मध्य वाजिब, ठीक है। तो एनालिसिस कैसे करेंगे जी, खालिद इसका एनालिसिस कर दीजिए। अर्रिजालु इसमें इस जुमले इसमें अर्रिजालु, अर्रिजालु इसमें मुब्तदा है, मुब्तदा है, कवामूना इसमें मुतल की खबर है, अदर निसाई कवामूना क्या है, खबर है, खबर है, हाँ जी खबर है, और अलन निसाई, अलन निसाई इसमें मुतल की पूरा बताइए, एनालिसिस करें इसका, खोल के निसाई में अला जो है सर, ये हर्फ की जगह हर्फ अला है, अलन निसाई, निसाई उसकी हर्फ है, मतलब इसमें मजरूर है, इसमें मजरूर बल्कि उसकी मुरक्कब जारी हो के मुतालिक हो, ये और मुब्तदा अपने खबर और मुतालिक के साथ मिलके जुमले है, ठीक है। हाँ जी कायम है, मतलब उन पे फौकियत है, हमको फोटो एक्स्ट्रा दर्जा, बिल्कुल फोटो ले लेते, फोटो ले लेते, खाली ले लेते, चलिए जी। तो अब हमने जो समराइज करना है मुरक्कब जारी के बारे में, हमने क्या पढ़ा है, मुरक्कब जारी जो है वो जुमला इस्मिया में मुताल्लिक खबर बन के आता है, और
اردو مفعول اردو محاورے میں ہم متعلق کو پہلے بولتے ہیں خبر سے، عربی میں مبتدا خبر اور آخر میں متعلق ہے خبر. صحیح جی. ایک جملہ پر قادر ہے. آصف آئیڈینٹیفائی کرائیے جملہ اس میں کیا اجزاء. اللہ مبتدا، ان کو بتانے دیجیے، سب بتا رہے ہوں. قادر ہے خبر، صحیح. اور ہر چیز پر متعلق، متعلق خبر کیا ہو گیا؟ ہر چیز پر. اچھا اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب آپ نے جملہ اسمیہ بنانا ہے. ہاں جی، مبتدا لے کے آئیے، اللہ حالت رفع میں لے کے آئیں گے مبتدا. صحیح جی. اب کیا لے کے آئیں گے؟ خبر لے کے. خبر کیا ہے؟ نکرہ، قادر، قادر ہے. اچھا قادرن بھی خبر، ٹھیک ہے. قدیرن بھی خبر، ٹھیک ہے. قدیرن جو ہے اس میں جو ورڈ ہے نا، قدیرن اس وزن پہ جو ورڈ آتے ہیں اس میں دوام ہے. قدیرن کا جو وزن ہے نا، یعنی ہر وقت قادر. اللہ ہر چیز پر ہر وقت قادر ہے، تو اس کے لیے کیا آپ لکھیں گے؟ قدیرن. تو اس کو ہم لکھیں قدیرن، اللہ قدیرن. صحیح جی. اب یہ وہی آ گیا علی کلی مسلم والا، علی کلی شیء. انالیسس کریں گے تو اللہ مبتدا، قدیر خبر، علی حرف جارا. صحیح جی. کلی شیء میں کلی مضاف، مضاف الیہ مل کے مجرور، حرف جارا اپنے مجرور کے ساتھ مل کے متعلق خبر، اور مبتدا خبر اور متعلق خبر مل کے. صحیح. اب دیکھیں آپ کو میں اہم پوائنٹ بتانے جا رہا ہوں. یہ ہم نے عربی کا جو نارمل اسلوب ہے وہ پڑھا ہے کہ متعلق خبر آخر میں آتا ہے. صحیح. اب میں آپ کے سامنے اسی جملے کو لکھتا ہوں. ہاتھ اٹھا کے بتا دیجیے میں نے کیا کیا ہے. میں نے متعلق خبر کو پہلے لکھ دیا اور خبر کو آخر میں، بس یہ چینج کیا چھوٹا سا. کیا کیا میں نے؟ جو متعلق خبر ہے اس کو میں پہلے لے کے آ گیا ہوں اور خبر کو آخر میں. اس کو عربی میں کہتے ہیں تقدیم و تاخیر. کیا کہتے ہیں؟ تقدیم و تاخیر، یعنی کسی کو مقدم کر دینا اور کسی کو تاخیر سے لے کے آنا اس کے مقام سے. خبر جو ہے ہمیں پتا ہے کہ وہ مبتدا کے بعد آتی ہے اور متعلق آخر میں آتا ہے، لیکن ہم عربی میں ایک اسلوب ہے جس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ کسی چیز کو اس کی جگہ سے پہلے لے کے آتے ہیں، اس کے خاص معنی ہوتے ہیں، اس کا خاص مفہوم ہوتا ہے. تو جب تقدیم و تاخیر ہو جائے، ٹھیک ہے جی، تو اس کے دو بڑے فائدے ہیں. ٹھیک ہے جی. جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جس چیز کو مقدم کیا جاتا ہے، مقدم یعنی جس کو پہلے لایا جاتا ہے، جس کو پہلے لایا جاتا ہے اس پہ زور دینا مقصود ہوتا ہے. صحیح. اس پہ زور ہوتا ہے خاص. ٹھیک ہے جی. اور دوسرا، تقدیم و تاخیر کی جاتی ہے ردم کے لیے، خوبصورتی کے، آیات میں ربط ہوتا ہے، خوبصورتی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس کے لیے تقدیم و تاخیر.
سب سے اہم بات جو آپ نے جاننی ہے گرامر کے اصول کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ جب تقدیم و تاخیر ہوگی یعنی کسی کو پہلے لایا جائے گا تو جس کو پہلے لایا جائے گا نا اس پہ زور دیا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ زور دیا جائے گا. ٹھیک ہے جی. اب پہلے اس کا ہم لوگ انالیسس کر لیتے ہیں پھر دیکھتے ہیں جی زور اس میں کیسے آئے گا. اللہ مبتدا اور اس کا پورا انالیسس آپ کے سامنے ہوا ہوا ہے. ہم ڈائریکٹ لکھ دیتے ہیں علی کلی شیء متعلق خبر. صحیح جی. اور قدیر خبر. اب یہ جو متعلق خبر ہے اس کے ساتھ میں لکھ رہا ہوں مقدم. متعلق خبر مقدم یعنی یہ پہلے لایا گیا ہے. واضح ہو گیا. اور خبر کیا ہے؟ مؤخر. صحیح. بعد میں لائی گئی. تو جب ایسا ہوتا ہے کسی کو پہلے لایا تو اس پہ زور دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس پہ کیا دیا جاتا ہے؟ زور دیا جاتا ہے. اللہ علی کل شیء قدیر. اللہ ہی ہر چیز پر قادر ہے. تو میں نے کیا ورڈ ایڈ کیا؟ ہی. تو یہ جو زور ہے یہ کیسے آیا ہے؟ یہ متعلق خبر کو پہلے لانے سے آیا ہے. واضح ہو گیا جی. ہاں جی. ہاں جی. اسلوب میں کیا ہے؟ اس میں جو علی کل شیء اس پہ زور ہے. ٹھیک ہے جی. جی جی وہ اسلوب استعمال. ٹھیک ہے. آپ جو بات کہہ رہے ہیں وہ اس میں وزن ہے. اس کو میں انشاءاللہ آپ کو دوبارہ چیک کر کے بتاؤں. اب ایک اور اہم کانسیپٹ مرکب جاری کا. بہت اہم کانسیپٹ ہے. آپ سب کی توجہ چاہیے. آدمی. جی جی. آدمی موجود ہے. سادہ جملہ اس میں ہے. مبتدا آدمی ہے موجود ہے. اس کی الرجال الرجال موجود. ٹھیک ہے. اب اس جملے میں متعلق خبر لے کے آتے ہیں. آدمی گھر میں موجود ہے. الرجال موجود ٹھیک ہے. اب اس کا انالیسس کر لیتے ہیں. الرجال کیا ہے؟ مبتدا ہے. موجود کیا ہے؟ اور فی البیتی الفاظ اس میں مجرور کے ساتھ مل کے متعلق خبر. صحیح. مبتدا مبتدا خبر اور متعلق خبر مل کے کیا ہو گئی؟ تو مبتدا خبر متعلق خبر. صحیح. یہ جملہ سادہ ہے. اس میں متعلق خبر آئے.
اب میں ایک تیسرا جملہ آپ کے سامنے لکھ رہا ہوں جس پہ آپ نے خاص طور پہ غور کرنا ہے. آدمی گھر میں ہے. صحیح، میں نے کیا بولا؟ آدمی گھر میں ہے. اب غور سے دیکھنا ہے کہ کیا چینج ہوا ہے. یہ جو اوپر آ رہا تھا اس میں آدمی مبتدا تھا، موجود خبر تھی، اور گھر میں کیا تھا؟ مطالعہ خبر تھا. صحیح جی. اب دیکھیں آدمی اپنی جگہ پر ہے، کیا ہے آدمی؟ مبتدا ہے. صحیح جی. ہاں جی، خبر کیا ہے؟ نہیں ہے خبر، نہیں ہے خبر. موجود تھا نا خبر، تو موجود تھی نا خبر، آپ نے خود بتایا تھا موجود خبر تھی نا، تو اس میں کہاں ہے خبر؟ ہے کہ کوئی عربی نہیں ہے کا پتہ نا، کوئی عربی نہیں ہوتی، وہ تو معرفہ نکرا کمبینیشن سے آتا ہے. تو ہے کہ کوئی عربی نہیں ہے؟ ہاں جی ہے، کیونکہ ہے لکھا ہوا اس میں. آدمی گھر میں، بات پوری واضح ہو رہی ہے نہیں ہو رہی؟ تو مجھے بتائیں گھر میں کیا ہے؟ متعلق خبر. متعلق خبر تھی نا یہ، جی جی متعلق خبر تھی نا، فل بھائی تھی گھر میں، تو یہ متعلق خبر ہے. تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ متعلق خبر آتی ہے اور خبر اس کی نہیں لائی جاتی، ایسا بھی ہوتا ہے. جملے میں جملہ پورا ہے نا، آدمی گھر میں ہے، بات پوری واضح ہو گئی، بات سمجھ میں آ گئی نا. تو گھر میں تو متعلق ہے کیونکہ میں آ رہا ہے اس میں، فی حرف جارا آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی، تو متعلق ہوتا ہے وہ مبتدا ہے، خبر ہے ہی نہیں. جب ایسی سچویشن ہو جائے کہ متعلق ہو اور اس کی خبر موجود نہ ہو، تو پھر وہ متعلق جو ہے نا، متعلق خبر وہ کہلاتی ہے قائم مقام خبر. کیا کہلاتی ہے؟ اب خبر تو ہے نہیں، ٹھیک ہے جی، تو اس کا جو متعلق ہے وہ کیا ہو گیا؟ قائم مقام ہو گیا. تو قائم مقام خبر کہلاتی ہے. اور آسانی کے لیے قائم مقام کون بار بار بولے، اس کو خبر ہی کہہ دیا جاتا ہے. کیا کہہ دیا جاتا ہے؟ خبر. تو یعنی اب آپ نے نوٹ کیا کرنا ہے، ایسا جملہ اسمیہ جس میں خبر موجود نہ ہو تو متعلق خبر قائم مقام خبر کہلائی جاتی ہے، اور آسانی کے لیے اس کو خبر ہی کہہ دیا جاتا ہے. تو اس جملے کو آپ کیسے کہیں گے؟ مبتدا آدمی گھر میں ہے، اس کی متعلق خبر جو کہ خبر کی غیر موجودگی میں قائم مقام خبر بن گئی یا خبر ہی بن گئی. قائم مقام اس کا کیا پڑتا؟ قائم مقام کسی کی غیر موجودگی میں اس کی جگہ لینا. صحیح ہے سر. یہاں پر یہاں پر ہم نے پہچانا کہ ہم نے تین جملے دیکھے. آج صرف ہوتا آدمی رہ رہے ہیں، اس سے بچانے کا حرف جا رہا ہے، تو حرف جا رہا ہے تو متعلق خبر ہی بنے گا. خبر جو ہے وہ نہیں ہے اس میں، خبر جب تھی تو آپ کو نظر آئی، ٹھیک ہے جی، رفع میں. اب خبر نہیں ہے اس میں، ٹھیک ہے جی. کیا ہے؟ متعلق خبر ہے. تو متعلق خبر، خبر کی اب خبر کی کوئی جگہ تو لے گا نا، وہ کون لے گا؟ متعلق خبر. تو یہ قائم مقام خبر ہے. اصل آپ اس کو آسانی کے لیے خبر کہہ دیتے ہیں، ہے نہیں ہے خبر، یہ ہے متعلق خبر ہی، لیکن کیونکہ خبر نہیں ہے تو کیا بن گئی؟ قائم مقام خبر. ہاں جی، مرکب جا رہی ہے نا گھر میں، فل بھائی تھی، مرکب جا رہی ہے. کیسے آئے گا؟ مرکب جا رہی ہے، متعلق خبر ہے. صحیح. تو کیا ہو گیا؟ واضح ہو گیا. تو مرکب جاری جو ہے وہ خبر کی غیر موجودگی میں قائم مقام خبر کہلاتا ہے، یا آسانی کے لیے اس کو خبر بھی کہہ دیا جاتا ہے وہ قائم مقام، ٹھیک ہے جی، لیکن جگہ لے لیتا ہے خبر کی. واضح ہو گیا. ریپلیس کیا بولیں گے؟ ٹیمپریری. وہ قائم مقام اس کو ٹیمپریری ریپلیس کر دو. ٹیمپریری ریپلیس، ٹیمپریری ریپلیسمنٹ.
replacement temporary replacement yeah replacement temporary ठीक है temporary आप छुट्टी पे गए आप ड्यूटी कर replacement same in place of जो भी कह लीजिए ठीक है सर वो सब जानते अपने को उर्दू सीखना कायम मुकाम सदर को क्या बोलते हैं एक्टिंग एक्टिंग सही है एक्टिंग न्यूज एक्टिंग سر آپ نے ایک بات بتائی تھی ابھی اللہ ہر چیز پہ قادر ہے اور اللہ ہی ہر چیز پہ قادر ہے وہ میں آپ کو انشاءاللہ پھر بتاؤں تقدیم و تاخیر جو ہے وہ ہوگی تو اس میں آپ کو دیکھنا پڑے گا اس کا مفہوم صحیح ہے عام جملے میں آپ تقدیم و تاخیر نہیں کریں گے صحیح ہے جیسے ہم آپس میں بات کر رہے ہیں تو ہم تقدیم و تاخیر نہیں کریں گے آپ کو کوئی جملہ دیا جائے گا تو آپ اس کی تقدیم و تاخیر نہیں کریں گے لیکن اس اسلوب کو جاننا ضروری ہے کیونکہ قرآن میں ہے صحیح تھی تو آپ فرق کیسے کریں گے اس اسلوب میں کیا اہم بات ہے صحیح اچھا ابھی جو ہم نے لاسٹ ٹاپک پڑھا ہے نا قائم مقام خبر والا تو اس کو ذہن میں رکھنا ہے آپ نے اور سورہ فاتحہ کی ابتدائی آیات کو دیکھنا ہے حال الحمدو معرفہ ہے حالت رفع میں ہے مبتدا ٹھیک ہے للہ کون سا مرکب ہے حرف جارہ لام آ رہا ہے صحیح تھی لام للہ اللہ کے لیے صحیح اچھا اب دیکھیے الحمد للہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں صحیح تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ للہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں مبتدا کیا ہے خبر کیا ہے تمام میں آپ کے سامنے لکھتا ہوں تمام تعریفیں ٹھیک ہے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اب ذرا پچھلا جملہ جو ہم نے کیا نا اس کو ذہن میں رکھنا ہے آپ نے صحیح جی کہ تمام تعریفیں مبتدا اور اللہ کے لیے متعلق خبر ہے صحیح جی اور اب خبر نہیں ہے تو پھر یہ قائم مقام خبر ہو کے خبر کہلائے گی واضح ہو گیا جی الحمد للہ تو للہ میں لام حرف جارہ لام جو ہے یہ حرف جارہ اور اللہ اسم مجرور ٹھیک ہے جی واضح ہو گیا اور یہ اب آگے چلتے ہیں رب العالمین کون سا مرکب ہے مرکب ہے رب العالمین رب العالمین ہاں جی رب العالمین پہلا اسم ال بھی نہیں ہے اعراب بھی ال کی ہے پہلا اسم اس پہ رب اسم پر ال بھی نہیں ہے اور اعراب بھی ال کی ہے کنفرم کب کریں گے مضاف الیہ پہ جب دیکھیں گے تو العالمین پہ جا رہے ہے جی العالمون العالمین العالمین
تو کنفرم ہو گیا مرکب اضافی ہے. ٹھیک ہے, اب مرکب اضافی تو ہے تو مرکب اضافی مضاف پہ رفع ہونا چاہیے تھا سر, لے کی وجہ سے صحیح ہے, مضاف پہ جا رہا ہے صحیح ہے, کس وجہ سے؟ کیونکہ رب العالمین مرکب اضافی جو ہے وہ صفت ہے اللہ کی صحیح ہے, اور آپ کو پتا ہے صفت جو ہے وہ چاروں اعتبار سے موصوف کے تابع, اور آپ کو پتا ہے موصوف جو اسم اللہ ہے وہ لام جارہ کی وجہ سے اسم مجرور ہے, تو موصوف کیونکہ اسم مجرور ہے تو صفہ بھی مجرور ہو کیونکہ اس نے فالو کرنا ہے موصوف کو. تو رب العالمین کو اس طریقے سے کیجئے کہ رب العالمین مضاف, رب العالمین مضاف الیہ, اور مضاف اپنے مضاف الیہ کے ساتھ مل کے صفت ہو گئی صحیح ہے اسم اللہ کی, تو اس میں مجرور جو ہے وہ موصوف ہو گیا اور یہ اس کی صفت ہو گئی رب العالمین. اچھا اب ذرا مجھے ترجمہ اس طرح کیجئے جس طرح آپ نے سیکھا ہے گرامر پڑھتے ہوئے. آپ کو پتا ہے مرکب توصیفی میں اردو میں ترجمہ میں صفت پہلے لائی جاتی ہے, ایسے ہی ہم بولتے ہیں نیک لڑکا, تو صفت پہلے آئی ہے نیک لڑکا. عربی میں کیا لکھتے ہیں؟ ولدن الولد الصالح, تمام صحیح ہے. ہاں جی, تو اب آپ نے جو صفت ہے نا اس سے ترجمہ شروع کرنا ہے صحیح ہے, کیونکہ صفت ہم پہلے لا دیں اردو میں, تمام جہانوں کے رب اللہ کے لیے صحیح ہے. اور آپ کو پتا ہے جب جملہ اسمیہ کا ترجمہ کرتے ہیں تو مبتدا پہلے کرتے ہیں, تو تمام تعریفیں تمام جہانوں کے رب اللہ کے لیے ہیں صحیح ہے. یہ ترجمہ ہے گرامر کے اسٹوڈنٹ کے لیے صحیح, گرامر کے اسٹوڈنٹ کو ایسے ترجمہ کرنا چاہیے. مبتدا کا سب سے پہلے ترجمہ ہوتا ہے تمام تعریفیں, اس کے بعد آپ کو پتا ہے صفت سب سے پہلے ترجمہ کیا جاتا ہے صفت کا, تمام تعریفیں تمام جہانوں کے رب صفت کا ترجمہ ہو گیا اللہ کے لیے ہیں جملے اس میں واضح ہو گیا. اگلی آیت کیا ہے؟ الرحمانی, ہاں جی, حالت جر میں کیوں نظر آ رہا ہے؟ حالت جر میں کیوں نظر آ رہا ہے؟ الرحمن, ہاں جی, ماشاء اللہ, جیسے رب العالمین حالت جر میں آیا ہے اللہ کی صفت کی وجہ سے, الرحمانی بھی اللہ کی صفت ہے, تو یہ صفت 2 ہو گئی ٹھیک ہے جی, یہ صفت 1 ہو گئی ٹھیک ہے جی. الرحیمی کیوں جر میں ہے؟ وہ صفت 3 ہو گئی صحیح. تو اب آپ کو پتا صفہ جو ہے وہ بالکل موصوف کے حساب سے ہوگی, تو اب رحمانی پہ جو جر آیا ہے اس لیے ہے کیونکہ اسم اللہ حالت جر میں ہے لام جارہ کی وجہ سے صحیح, اور اسی لیے رحیمی. اب گرامر کا سننے والا ترجمہ صفت سے شروع کرنا ہے, تمام تعریفیں الرحمن الرحیم تمام جہانوں کے رب اللہ کے لیے ہیں ٹھیک ہے. اب تیسری آیت کیا ہے؟ آیت سے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا, جملہ ایک ہی ہے صحیح, آیت الگ ہے, وہ تو توقیفی عمر ہے, اس کو ویسے ہی آیت کو پڑھیں گے صحیح, لیکن آپ کو پتا ہے کہ یہ دیکھیں جر میں کیوں ہے, کیونکہ صفہ ہے ٹھیک ہے جی, تو آیات جو ہیں وہ ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہوتی ہیں, اسی لیے تو آیت کے اوپر آپ کو لا ملتا ہے لکھا ہوا ملتا ہے کہ یہاں وقف نہیں کیجیے گا, لا وقف ہے کیونکہ مانا رہ جائے گا ورنہ اس کا پورا نہیں ہوگا, سمجھ گئے جی, آیت آیت ہے صفہ ہے. ورنہ اگر آپ اس جملے کو آئسولیشن میں دیکھیں گے تو آپ بتائیے مجھے جرم کیوں صحیح ہے, تو آیات ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہوتی ہے لیکن آپ وقف کریں گے بالکل آیت پہ صحیح ہے, اور سورہ فاتحہ میں تو وقف کر کے پڑھنا بھی چاہیے صحیح, سورہ فاتحہ کو ملا کے پڑھنا, پڑھتے ہیں کچھ قاری لیکن بہتر ہے کہ وقف کر کے پڑھا جائے ہر آیت پہ. جی سر, اسی میں الحمدللہ ایک جگہ لام آتا ہے سر آخری آیت سے پہلے, وہ اب وہ قاری رک جاتے ہیں وہاں پہ, لیکن وہ رکتے ہیں وہاں پہ اسٹاپ کرتے ہیں, لیکن ہمارے جو ہم نے پڑھا ہے ابھی آپ نے بتایا اس میں لا پہ نہیں رکنا, کنٹینیو کرنا, تو
جیسے صراط المستقیم انعمت علیہم جو ہمیں سکھایا جاتا ہے نا وہ مدرسے میں وہی سکھایا جاتا ہے کہ ملا کے صحیح تھی جب آپ کسی حفظ کے مدرسے میں جائیں گے تو بولتے ہیں ملا کے پڑھیں یہاں پہ ٹھہریں لیکن اصل میں اس میں جو ہے نا وہ ایک وہ ہے وہاں پہ ایک چھوٹا سا فائیو کا نشان بھی بنا ہوا ہے اس کا میں آپ کو کلاس کے بعد بتاؤں گا کہ اس سے کیا ہو رہا ہے تو وہ جو لوگ اس کو مانتے ہیں وہ وہاں پہ وقت کر لیتے ہیں ان کے لیے صحیح ٹھیک ہے دونوں چھ طریقے بعد اچھا ایک اور سر ہاں جی یہاں پہ جو قرآن ہے اس پہ آیت پہلی بسم اللہ الرحمن الرحیم سے سٹارٹ یہی وہ اصل میں ہوا آخری آیت کو مرکب اضافی ٹھیک ہے جی مرکب اضافی اور کون سا مرکب اضافی بدلے کے دن کا مالک ہاں جی بھائی مرکب اضافی پیچیدہ مرکب ایک سے زیادہ مضاف مضاف بدلے کے دن کا مالک بدلے کا دن ایک مرکب اضافی اور دن کا مالک ایک مرکب اضافی دونوں مل کے آئے تو پیچیدہ مرکب اضافی بنا اور آپ اس کو مالک مضاف یوم جو ہے وہ مضاف بھی ہے مضاف الیہ بھی ہے پتہ ہے آپ کو درمیان والے سے مضاف بھی ہوتا ہے مضاف الیہ بھی ہوتا ہے سیدھا مرکب اضافی صحیح اب میں اس کی پوری کنسٹرکشن تو نہیں کروں نا ذہن میں آ گیا سب کیا کریں کنسٹرکشن ہے بھائی بدلے کے دن کا مالک صحیح جی ہمیں پتا ہے جب پیچیدہ مرکب اضافی ہوتا ہے اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں اس طرح کے تیر چلا کر صحیح ہے مالک صرف مضاف ہے تو صرف مضاف کے قاعدے لگے ال نہیں آیا اور اعراب ہلکی ہو گئی بدلے کا دن بدلہ جو ہے الدین وہ صرف مضاف الیہ ہے تو اس پہ صرف مضاف الیہ کے قاعدے لگے کیا کہ وہ حالت جر میں چلا گیا جو یوم ہے وہ مضاف بھی ہے مضاف الیہ بھی اس پہ تینوں قاعدے لگیں گے اس پہ ال بھی نہیں آئے گی اس پہ تنوین بھی نہیں آئے گی اعراب کی ہوگی اور اس پہ جر بھی آئے گی تو مالک یوم الدین صحیح ہے مالک یوم الدین عمران یہ بتا دیجیے مالک یوم الدین مالک یوم الدین کیسے ہوگا یہ صفت ہے ماشاءاللہ تو یہ کنٹینیو ہے تو اب اس کا آپ جب انالیسس کریں گے تو کیسے کریں گے صحیح آپ اس کا انالیسس کریں گے مالک مضاف یومی مضاف الیہ پھر یومی مضاف اور الدینی مضاف الیہ اور یہ پورا مل کے مرکب اضافی پیچیدہ اور یہ صفہ فور ہو گئی ٹھیک ہے تو اب گرامر کے سٹوڈنٹ والا درس تمام تعریفیں بدلے کے دن کے مالک اور رحمان الرحیم تمام جہانوں کے مالک اللہ کے لیے ہے صحیح ایسے کنیکٹ کر کے آپ اس کا گرامر کا ترجمہ کریں گے اور جب آپ اس کا گرامٹیکل انالیسس کریں گے تو تمام صفات اپنے موصوف کے ساتھ مل کر ٹھیک ہے جی مجرور ہو گئی مجرور ہیں سب صحیح جی کیونکہ صفت نے موصوف کو فالو کرنا ہے تو سب مجرور اور حرف جارہ اپنے مجرور کے ساتھ مل کے متعلق خبر بن گیا اور خبر کی غیر موجودگی میں قائم مقام خبر خبر بن گیا اور مبتدا اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اس میں واضح ہو گیا ہاں کیونکہ عموماً ہم آخر سے ترجمہ شروع کرتے ہیں نا صفت کا ٹھیک ہے آخر جو سے شروع کرتے ہیں نا ترجمہ صفت کا نہیں نہیں کوئی مسئلہ نہیں میں آپ کو صرف ترتیب بتا رہا ہوں گرامر کے اعتبار سے ٹھیک ہے جی اب ہم اردو میں کیا کرتے ہیں ایک اسلوب اور ہے ہمارے پاس ہم کیا کرتے ہیں ہم ترجمہ جو ہے نا صفت کے ساتھ جو کے ساتھ کرتے ہیں صحیح ہم کیا کرتے ہیں تمام تعریفیں
اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے، جو رحمان اور رحیم ہے، جو بدلے کے دن کا مالک ہے۔ لیکن گرامر کے جو رول ہم نے پڑھے اس کے حساب سے آپ ترجمہ کریں گے تو صفت سے شروع کریں گے۔ واضح ہو گیا؟ کس سے آتی کا کوئی سوال؟ ہوم ورک لکھے جی، قلم میرے ہاتھ میں ہے، قلم میرے ہاتھ میں ہے، گھڑی دیوار پر ہے، کتاب میز پر ہے، اس کے بعد لکھیں المکتبی، لکھنے کی جگہ المکتب، میز کے لیے المکتب۔ اس کے بعد لکھیں جی کتاب میری میز پر ہے، کتاب میری میز پر، ٹھیک ہے، پانی گلاس میں ہے، گلاس میں، گلاس میں، اس کے بعد لکھیں طالب علم کلاس میں ہے، کلاس روم میں، طالب علم کلاس روم میں ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کا ہوم ورک ہو گیا، اس میں آپ نے مرکب جاری کے قواعد کو جو ہم نے پڑھے ہیں اس کو سامنے رکھ کر کرنا ہے، اور کوشش کریں گے اس کو ٹاپک کو ریوائز کریں، آگے ہم لوگ انشاءاللہ جو پڑھیں گے اس سے کنیکٹڈ ہے، ٹاپک نیا ہوگا لیکن کنیکشن اسی سے ہے، تو ریوائز کریں اور اس ہوم ورک کو ضرور کر کے آئیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔